نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے دوستو، آج اس ویڈیو کے اندر ہم بات کریں گے کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے، کیونکہ مرا ہوا شخص، کوئی رشتہ دار ہو یا غیر ہو، کوئی مرا ہوا شخص خواب کے اندر آ کر کوئی چیز دیتا ہے، کوئی یعنی کوئی کپڑے وغیرہ دیتا ہے، کوئی سامان دیتا ہے، کوئی کھانے کی چیز دیتا ہے، ایسے مختلف چیزیں جو ہیں اس کو خواب کے اندر دینا، اس کی تعبیریں آج اس ویڈیو کے اندر میں انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو میرے دوستو، اگر آپ کے کوئی خواب ہو اس کے متعلق، تو آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ میرے دوستو، چھوٹی سی گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن پر ضرور کلک کر دیں۔ یہ تھوڑی سی تکلیف ہے آپ کو، اور یہ آپ کی محبت کی علامت ہے ہمارے لیے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تو میرے دوستو، ہم اپنی ویڈیو کو بلا تاخیر آگے بڑھاتے ہیں۔ میرے دوستو، حضرت دانیال علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ کوئی مردہ آدمی اس کو کچھ سامان دیتا ہے، تو اس کی تعبیر حضرت دانیال علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ پاک اس خواب دیکھنے والے کو ایسی جگہ سے کچھ دیں گے جہاں سے اس کو بالکل بھی ملنے کی امید نہیں ہوگی، ایسی جگہ سے اللہ پاک اس کو کچھ عطا فرمائیں گے۔ میرے دوستو، پھر فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ ایک مرے ہوئے شخص نے، مردہ آدمی نے کچھ کھانے کو دیا ہے خواب کے اندر، اور اس شخص نے پھر اس کو کھایا بھی ہے، تو اس کی تعبیر علماء کرام فرماتے ہیں کہ اللہ پاک اس کو حلال رزق سے انشاءاللہ نوازیں گے، اس کو حلال رزق ملے گا۔ لیکن اگر مردے نے کچھ کھانے کو دیا، اور لیکن صاحب خواب جو ہے، یعنی خواب دیکھنے والا، اس نے کھایا نہیں، مردے نے کچھ کھانے کو دیا لیکن اس نے کچھ کھایا نہیں، تو اس کی تعبیر حضرت فرماتے ہیں کہ یہ پہلی تعبیر کے خلاف ہے، پہلی تعبیر کے الٹ ہے۔ اور اگر میرے دوستو ایک شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ مردے نے اپنے کپڑوں میں سے کچھ کپڑے دیے، اس کی تعبیر حضرت یہ فرماتے ہیں کہ یہ خواب دیکھنے والا شخص جو ہے اپنی جان سے بھی اور اپنے مال کی وجہ سے بھی غم اٹھائے گا۔ اور میرے دوستو، اگر مردے کے دیے ہوئے کپڑے کو پہنا ہے، تو اس کی تعبیر علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہ صاحب خواب جو ہے خواب دیکھنے والا فوت ہوگا۔ میرے دوستو، اگر ایک شخص دیکھتا ہے خواب کے اندر کہ مردہ اس کو کپڑے دے رہا ہے، اور اس مردے نے اس کو ساتھ یہ بھی کہا کہ بھائی اس کپڑے کو سی دو یا اس کپڑے کو جلا دو، تو میرے دوستو اس کی دلیل حضرت غم کے ساتھ دیتے ہیں کہ یہ خواب دیکھنے والا غم اٹھائے گا۔ اگر میرے دوستو ایک شخص خواب میں دیتا ہے کہ مردے نے اس کو عارضی طور پر کپڑے دیے اور پھر واپس مانگے ہیں، تو اس کی تعبیر حضرت یہ فرماتے ہیں کہ یہ مردہ جو ہے، یعنی جو مردہ نظر آیا، اس مردے کا حال برا ہے اللہ کے ہاں۔ اور اگر میرے دوستو ایک شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ مردے نے اس کو کپڑے دیے، پرانے کپڑے خواب کے اندر مردے نے دیے، تو اس کی تعبیر حضرت فرماتے ہیں کہ یہ آدمی، یہ خواب دیکھنے والا جو ہے، یہ درویش ہوگا۔ اور اگر خواب میں نئے کپڑے دیے مردے نے، تو اس کی تعبیر حضرت عزت اور بزرگی کے ساتھ فرماتے ہیں کہ اللہ پاک اس کو عزت اور بزرگی عطا فرمائیں گے۔ اگر میرے دوست ایک شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ مردہ نے اس کو قرآن یا کوئی فقہ کی کتاب اس کو دی ہے، تو اس کی تعبیر علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ اس کو خیرات اور عبادات کی انشاءاللہ توفیق حاصل ہوگی۔ اور اگر ایک شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اس نے مردے کو کچھ دیا ہے اور مردے نے قبول نہیں کیا، تو اس کی تعبیر پھر حضرت فرماتے ہیں کہ اس شخص کو کوئی تکلیف پہنچے گی اور اس کا کچھ نقصان ہوگا۔ تو میرے دوستو، یہ آج مختصر سی ویڈیو میں نے آپ کے لیے بنائی ہے، امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر اس میں ملی ہوگی۔ اگر نہیں ملی، تو آپ کمنٹس کے ذریعے آپ ہم سے اپنا خواب شیئر کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔